السلام علیکم آل ان ون ویورز کو السلام علیکم۔ امید کرتے ہیں آپ سب خوش ہوں گے، وی آئی پی ہوں گے، فٹ فاٹ ہوں گے۔ آج ہمارا نیا ٹاپک ہے موسم کے حوالے سے، جو آج کل بہت سردی پڑ رہی ہے، اس کے حوالے سے ہمارا ٹاپک ہے نزلہ زکام اور کھانسی سے کیسے نجات پائیں۔ اس کے کچھ احتیاطی تدابیر ہیں، وہ ہم آپ کو بتاتے ہیں، پہلے پھر ان کے اوپر بات کریں گے۔ نمبر 1 پہ ہے اسٹیم، نمبر 2 پہ شہد اور لیموں، نمبر 3 دار چینی چائے، نمبر 4 لہسن، نمبر 4 ادرک، تلسی اور شہد کی چائے، اور چھوٹے بچوں کی حفاظت لہسن اور اجوائن، ادرک اور شہد، کھانسی کا گھریلو شربت۔ آئیے اپنے ٹاپک کی طرف چلتے ہیں اور بات کرتے ہیں۔ موسم سرما کا آغاز ہوتے ہی دنیا بھر میں بچے بڑے نزلہ زکام، کھانسی اور بخار میں مبتلا ہو جاتے ہیں، جو مختلف اقسام کے 1200 سے زائد وائرس پیدا ہونے سے پھیلتے ہیں۔ کبھی خاص خوشبو یا دھول، مٹی یا الرجی، موسم میں اچانک تبدیلی یا بہت سرد ہواؤں کے چلنے سے نزلہ زکام اور کھانسی کی شکایت لاحق ہو جاتی ہے۔ اس ضمن میں صدیوں سے یونانی اور آیورویدک حکمہ و اطباء درج ذیل آزمودہ گھریلو نسخے بتاتے ہیں۔ بات کرتے ہیں اسٹیم کی۔ بھاپ میں سانس لینے سے ناک سے حلق تک کا اندرونی حصہ نزلے کی رطوبت سے صاف ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ ناک کی بندش سے ہونے والی گھٹن اور بے چینی دور ہو جاتی ہے۔ صاف پتیلی میں 3/4 پانی بھر کر اسے ابالیں، پھر احتیاط سے اتار کر میز پر رکھیں۔ سر کو صاف کپڑے یا تولیے سے لپیٹ کر بھاپ کا گھیرا جھکا کر اس میں گہرے سانس لیتے رہیں۔ پانی میں یوکاپٹس آئل کی چند بوندیں شامل کر لیں تو ناک کھلنے اور وائرس ختم ہونے کا عمل اور بھی مؤثر ہو جاتا ہے۔ سفیدے کے درخت کے تازہ پتوں سے بھی یہ کام لیا جا سکتا ہے۔ کھولتے پانی میں اس کے مٹھی بھر پتے شامل کر لیں۔ اس عمل سے ناک کھلنے کے علاوہ گلے کی خراش اور کھانسی کو بھی آرام ملتا ہے اور نزلے کے حملے کا مقابلہ کرنے میں آسانی ہو جاتی ہے۔ یہ عمل 5 سے 10 منٹ تک کریں۔ اب بات کریں گے شہد اور لیموں کی۔ بغیر دودھ کی چائے میں شکر کی جگہ شہد اور لیموں کا رس شامل کر کے پینا چاہیے۔ نیز گرم پانی میں چائے کا 1 چمچ شہد اور تازہ لیموں کا رس نچوڑ کر پینے سے چھلے ہوئے گلے کو بہت آرام ملتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں دار چینی چائے۔ 1 چائے کے چمچ کے مساوی دار چینی کا سفوف کھلتے پانی میں 20 منٹ تک ڈھانک کر دم دینے کے بعد اس میں ذائقہ شہد ملا کر دن بھر میں 1 سے 3 پیالیاں پی جا سکتی ہیں۔ ساتھ ہی عام چائے میں پتی کے ساتھ 1 ٹکڑا دار چینی کا ڈال کر اسے اچھی طرح جوش دیں۔ جب ذائقے دار اور صحت بخش چائے تیار ہو جائے تو مزے سے چسکیاں لے کر پی لیں۔ اب بات کریں گے لہسن۔ نزلہ زکام اور کھانسی میں لہسن کو جادوئی ٹانک مانا جاتا ہے، جو نہ صرف منہ بلغم خارج کرتا ہے بلکہ اس سے گلے اور خدود کا ورم بھی کم ہو جاتا ہے۔ لہسن کو پیس کر شہد میں ملا کر کھانے سے افاقہ ہوتا ہے۔ اب بات کریں گے ادرک، تلسی اور شہد کی چائے کی۔ 1 پیالی گرم پانی میں تازہ ادرک کچل کر اس کا 1 چائے کا چمچ رس شہد کے ساتھ ملا کر پینے سے بلغمی، کھانسی، سینے کی جکڑن اور سینے کو بہت آرام ملتا ہے۔ اس سے بلغم خارج ہوتا ہے اور پسینہ آکر باہر نکلتا ہے۔ 1 چائے کا چمچ تلسی کے تازہ پتوں کا رس ملانے سے یہ اور بھی مفید
مفید ہو جاتا ہے۔ تلسی کے خشک پتے بھی استعمال کیے جا سکتے ہیں۔ بات کرتے ہیں چھوٹے بچوں کے فائدے۔ موسم سرما کی آمد کے ساتھ ہی چھوٹے بچے فوراً نزلہ زکام کھانسی اور ٹھنڈ کی لپیٹ میں آ جاتے ہیں۔ اکثر مائیں آج بھی دواؤں کے بجائے پرانے زمانے کے زور اثر آزمودہ ٹوٹکے استعمال کرتی ہیں۔ اکثر مائیں چھوٹے بچوں کو بھانپ دینے سے گھبراتی ہیں، لیکن بھانپ نزلہ زکام میں جادوئی اثر رکھتی ہے۔ اس کا آسان طریقہ یہ ہے کہ کسی جگہ یا بالٹی میں ابلتا ہوا پانی ڈال کر ماں بچے کو لے کر اس کے قریب بیٹھ جائے تو بچے تک بآسانی بھانپ کے اثرات پہنچ جائیں گے۔ لازم ہے کہ کمرے کا دروازہ اور کھڑکیاں بند ہوں تاکہ ہوا کا گزر نہ ہو سکے۔ اب بات کریں گے لہسن اور اجوائن کی۔ لہسن کے چند جوے اور 1 چمچ اجوائن کو توے پر سینک کر لیں۔ اس کے بعد دونوں اجزاء کو ململ کے کپڑے میں باندھ کر پوٹلی بنا لیں۔ تھوڑا ٹھنڈا ہونے پر اس پوٹلی کو سوئے ہوئے بچے کے نزدیک رکھ دیں۔ یہ ٹوٹکا ٹھنڈ ختم کرنے کے لیے نہایت مفید ہے۔ ادرک اور شہد۔ 1 چمچ شہد میں چند قطرے ادرک کا رس ملائیں۔ یہ آزمودہ نیم گرم پانی کے ساتھ نزلہ زکام کھانسی اور ٹھنڈ سے متاثرہ بچے کو پلائیں۔ خیال رہے یہ نسخہ 1 سال سے کم عمر بچوں کے لیے نہیں ہے۔ اب بات کریں گے کھانسی کا گھریلو شربت۔ ادرک، تلسی، بڑی الائچی اور کالی مرچیں لے کر پانی میں جوش دیں۔ چولہا بند کرنے کے بعد اسے ٹھنڈا کر دیں۔ اسے ذائقے دار اور مزید مؤثر بنانے کے لیے حسب ضرورت شہد شامل کر کے اپنے نونہال کو پلائیں۔ ان ٹوٹکوں پہ عمل کیجیے اور اپنے آپ کو نزلہ کھانسی زکام سے محفوظ رکھیے۔ سردیوں میں اپنی کیئر کیجیے۔ ترم خان بننے کی ضرورت نہیں ہے۔ اپنے آپ کو گرم کپڑوں میں محفوظ کیجیے تاکہ آپ کو سرد ہوائیں نہ لگ سکیں اور آپ کا سینہ جکڑنے سے بچا رہے۔ برائے مہربانی ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن پہ کلک کیجیے تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ہر نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔